अच्छा भाई, देखिए भाई किताब पर, قوله التوفيق هو توجيه الأسباب نحو المطلوب الخير. قوله والصلاة وهي بمعنى الدعاء أي طلب الرحمة، وإذا أسند إلى الله تعالى يجرد عن معنى الطلب ويراد به الرحمة مجازا. قوله على من أرسله لم يصرح باسمه عليه السلام تعظيما وإجلالا وتنبيها على أنه فيما ذكر من الوصف بمرتبة لا يتبادر الذهن منه إلا إليه. अच्छा भाई, पहले जरा मतन दोबारा देख लीजिए भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना सवाअत तरीक। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने हमें हिदायत दी सवाअत तरीक, सीधे रास्ते की। वजअला लना तौफीक खैरा रफीकिन, और जिसने बनाया तौफीक को हमारे लिए हमारा बेहतरीन साथी। والصلاة والسلام على من أرسله هدى، اور رحمت اور سلامتی ہو على من اس ذات پر، أرسله جس کو اللہ نے بھیجا، هدى ہدایت بنا کر، اور رحمت اور سلامتی ہو اس ذات پر جن کو اللہ نے ہدایت بنا کر بھیجا۔ توجہ ہے، پھر دیکھیں۔ والصلاة والسلام على من أرسله هدى، اور رحمت اور سلامتی ہو علی من اس ذات پر، ارسلہ جن کو اللہ نے بھیجا، ہدن ہدایت بنا کر، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا بھائی، یہاں لفظ ہدن آیا، یہ بتائیے یہ ہدن، یہ اعراب کے اعتبار سے اسم کی جو 16 قسمیں ہیں، یہ کون سی قسم ہے؟ ہدن، دیکھ رہے ہیں بھائی، دال پر دو زبر ہیں، آگے یا ہے، ہدن۔ جی، اعراب کے اعتبار سے آپ نے پڑھا ہے اسم 16 قسم پر ہے، یہ ان قسموں میں سے کون سی قسم ہے؟ شابش، یہ اسم مقصور ہے۔ اسم مقصور کسے کہتے ہیں؟ جس کے آخر میں الف مقصورہ آئے۔ کیا آئے؟ الف مقصورہ آئے، جیسے موسیٰ، عیسیٰ۔ اور الف مقصورہ یہ عام الف کو کہتے ہیں، یعنی جس کو زیادہ لمبا نہیں کرتے، چھوٹا الف ہے، الف مقصورہ۔ ایک الف ممدودہ ہوتا ہے جس میں الف کے بعد حمزہ آ جائے تو اس کو بہت لمبا کرتے ہیں بھائی، تجوید میں آپ پڑھ چکے ہوں گے۔ تو یہ الف مقصورہ، جو عام چھوٹا الف ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ الف مقصورہ۔ بھائی یہ نا بات سمجھ لیں، شاید یہ کھڑی زبر ہو اس کو الف مقصورہ کہتے ہیں۔ نہیں نہیں الف مقصورہ کا معنی چھوٹا الف، تو وہ جو کھڑی زبر بھی ہے اس سے عام الف کی طرح پڑھتے ہیں نا، تو یہ چھوٹا الف ہے کہ، اور دوسرا جو الف ممدودہ ہوتا ہے اس کو لمبا کرنا پڑتا ہے کافی۔ بھائی تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ اسم مقصور ہے، اسم مقصور تو اسے کہتے ہیں کہ جس کے آخر میں الف مقصورہ آئے، ہدن۔ ہدن کے آخر میں تو میں تنوین پڑھ رہا ہوں، یہاں تو کوئی الف نہیں، تو یاد رکھیے یہاں الف تقدیرن موجود ہے۔ الف یہاں موجود تھا، اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گیا۔ اصل میں کیا تھا؟ ہدایون۔ کیا تھا؟ ہدایون۔ اور تو آخر میں تنوین تھی، اور تنوین کس چیز کا نام ہے؟ نون ساکن کا نام ہے۔ دیکھیے میں آپ کے سامنے ایک لفظ لکھتا ہوں، آپ نے پڑھنا ہے زا یا دال، اور دال پر میں نے دو پیش بھی ڈال دیے۔ اب اس کو ذرا پڑھیں، زیدون۔ بھئی آخر میں تو آپ نون پڑھ رہے ہیں، میں نے تو کوئی نون نہیں لکھا، میں نے تو آخر میں دال لکھی ہے، زا یا دال۔ تو آپ فوراً جواب میں کہیں گے کہ جو تنوین آپ نے اوپر ڈالی، یہ تنوین اس، یہ دراصل نون ساکن ہے، یہ ہم پڑھ رہے ہیں۔ تو تنوین کس چیز کا نام ہے؟ نون ساکن کا نام۔ تو یہاں بھی اسی طرح تھا، ہدایون بھائی۔ اور پھر یا متحرک ما قبل فتحہ ہے دال پر، تو اس کو کس سے بدلا؟ الف سے، اور وہ تنوین والا نون بھی آخر میں ابھی تک موجود ہے، تو کیا بن گیا؟ ہدان، ہدان۔
ہدا یون، یا متحرک ما قبل دال پر فتحہ کس سے بدلا؟ الف سے، اور پھر الف اور الف بھی ساکن، آگے نون بھی ساکن، تو اجتماع ساکنین آیا، اور اجتماع ساکنین میں اول اگر حرف مدہ ہو تو اس کو گرا دیتے ہیں، تو الف گر گیا تو کیا رہ گیا؟ ہدن. تو یہاں الف تھا وہ کس کی وجہ سے گرا ہے؟ اجتماع ساکنین. ہاں اگر اس پر الف لام ہوتا تو الہدا، پھر الف نے نہیں گرنا تھا، کیونکہ آخر میں پھر تنوین نہیں، اور الف تو کس وجہ سے گرا تھا؟ کہ تنوین کے ساتھ اس کا اجتماع ساکنین آیا تھا، جب الف لام آئے گا تو تنوین نہیں، جب تنوین نہیں تو یہ الف گرے گا بھی نہیں. تو اسی طرح لفظ ہے مانن، عربی میں جہاں کہیں بھی آئے آپ نے اگر مضاف نہ ہو تو آپ نے مانن پڑھنا ہے، نون پر دو زبر پڑھنے ہیں. اسی طرح فتن ہے، فا تا اور یا، بھائی فتن جس کے معنی جوان کیا ہیں بھائی، نوجوان، تو فتن. ہاں ان پر جب الف لام آ جائے پھر وہ الف آخر سے نہیں گرے گا. المانا الفتا، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو یہ اس میں مقصور ہے بھائی، اس کے آخر میں الف مقصورہ ہے لیکن تقدیرن ہے، اجتماع ساکنین کی وجہ سے اس وقت گر چکا ہے. تو والصلاۃ والسلام علی من ارسلہ ہدن، اور رحمت اور سلامتی ہو علی من، اس ذات پر، ارسلہ جس کو اللہ نے بھیجا، ہدن ہدایت بنا کر. اب آئیے شرح پر بھائی. قولہ توفیق، مصنف کا قول توفیق بھائی، متن کے اندر توفیق منصوب تھا تو یہاں بھی وہی اعراب پڑھیں. قوله التوفیق، قوله التوفیق هو توجیه الاسباب نحو المطلوب الخیر. توجیه، وجہ یوجہ، توجیه کا معنی ہے متوجہ کرنا، تابع بنانا. اسباب جمع ہے سبب کی. نحو، نحو کا معنی ہے طرف اور جانب، طرف اور جانب. اور المطلوب، المطلوب الخیر، مطلوب خیر، یعنی وہ چیز جو مطلوب ہو، مقصود ہو اور خیر والی ہو، اچھی چیز ہو، شر والی نہ ہو بھائی. تو توفیق کا معنی بیان کر رہے ہیں، متن میں توفیق کا لفظ آیا تھا تو شارح بتلا رہے ہیں کہ توفیق کسے کہتے ہیں؟ کہ ہوا توجیہ الاسباب نحو المطلوب الخیر، وہ اسباب کو متوجہ کرنا ہے، نحو المطلوب الخیر، مطلوب خیر کی طرف. یعنی جو آپ کا کوئی خیر مطلوب ہے، کوئی خیر کا مقصد ہے آپ کا، اور اللہ اس کے لیے اسباب سارے آپ کو مہیا فرما دیں، سارے اسباب آپ کے لیے تابع کر دیں، سارے اسباب آپ کے لیے بنا دیں، تو ہم کہیں گے کہ اللہ نے آپ کو اس کام کی توفیق دے دی. مثلا آپ حج پر جانا چاہتے تھے تو دیکھو یہ آپ کا مطلوب خیر ہے، ایک خیر والا مقصد ہے آپ کا، مطلوب ہے، مقصود ہے آپ کو، اور خیر والا ہے، نیکی کا کام ہے. تو آپ حج پر جانا چاہتے ہیں تو اللہ نے آپ کو سارے اسباب اللہ نے دے دیے اور ساری رکاوٹیں دور فرما دیں، اور چنانچہ آپ حج پر چلے گئے اور حج کیا تو آپ کہتے ہیں الحمدللہ اللہ نے مجھے حج کی توفیق دے دی، اللہ نے مجھے حج کی توفیق دے دی. کیا مانا؟ یعنی اللہ نے سارے اسباب دے دیے اور ساری رکاوٹیں دور فرما دی. تو توفیق کہتے ہیں کہ جو خیر کا مقصد ہو، جو اس کے لیے تمام اسباب کا مہیا کر دینا، تمام اسباب کو متوجہ کر دینا. تو کہتے ہیں دیکھیے پھر کتاب پر، ہوا توجیہ الاسباب نحو المطلوب الخیر، وہ اسباب کو متوجہ کرنا ہے، نحو المطلوب الخیر، مطلوب خیر کی طرف. اور یاد رکھیے یہ اس کا مفہوم شرعی ہے، اسباب کو متوجہ کرنا کس کی طرف؟ مطلوب خیر کی طرف. یہ اس کا شرعی مفہوم بیان ہو رہا ہے. شریعت میں، شریعت میں توفیق تبھی کہیں گے جب آپ کا مقصود خیر ہو، اچھا مقصد ہو، خیر والا مقصد ہو، جبکہ عربی زبان کے اندر اس میں خیر کی شرط نہیں ہے بھائی. چاہے خیر ہو چاہے شر ہو، دونوں کے لیے توفیق کا لفظ بولتے ہیں. نیکی کے کام کے لیے اسباب بن جائیں تب بھی کہتے ہیں توفیق، اور شر کے کام کے لیے اسباب بن جائیں تب بھی کیا کہتے ہیں؟ توفیق. تو عربی زبان میں تو یہ دونوں کے لیے بولا جاتا ہے، لیکن اصطلاح شریعت میں یہ صرف خیر کے لیے توفیق کا لفظ بولا جاتا ہے، شر کے لیے نہیں بولا جاتا. تو یہ مفہوم شرعی بیان کیا، مفہوم لغوی بیان نہیں کیا.
آگے دیکھیے قوله والصلاه، مصنف کا قول والصلاه وهي بمعنى الدعاء اي طلب الرحمه. یاد رکھیے صلات بھائی، صلات، صلات کی نسبت جب اللہ تعالی کی طرف ہو صلات اللہ، اللہ کی صلات، تو اس کا معنی ہوتا ہے، اس کا معنی ہوتا ہے رحمت بھائی. کیا معنی ہوتا ہے؟ رحمت. اور جب اس کی نسبت انسانوں کی طرف ہو تو پھر اس کا معنی ہوتا ہے دعا. اور دعا، دعا کہتے ہیں رحمت طلب کرنا. دعا کسے کہتے ہیں؟ میں نے اللہ سے دعا کی، یعنی اللہ سے رحمت طلب کی، رحمت مانگی میں نے اللہ سے. اور فرشتوں کی طرف اس صلات کی نسبت ہو تو اس کے معنی ہے استغفار کرنا، استغفار بھائی، استغفار. تو یہ صلات ہے. اور اس تو اس کے حقیقی معنی دراصل جو ہے وہ طلب رحمت ہے. ایک حقیقی معنی ہوتا ہے، ایک مجازی معنی ہوتا ہے. تو بہرحال صلات ان معنی میں استعمال ہوتا ہے. البتہ صلات کا حقیقی معنی جو ہے وہ طلب رحمت ہے. حقیقی معنی کیا ہے؟ طلب رحمت ہے. دیکھیے وہ ایک معنی جس کے لیے لفظ کو وضع کیا جائے، مقرر کیا جائے، اور پھر ایک وہ معنی جس کے اندر اس کو استعمال کیا جائے. مثلا شیر کا لفظ اردو زبان میں ایک جنگلی درندے کے لیے وضع ہے، اس کے لیے مقرر کیا گیا ہے. لیکن یہ صرف اس جنگلی درندے کے لیے ہی نہیں استعمال ہوتا، بہادر آدمی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. جنگل میں جا رہے ہیں، آپ نے وہ جنگلی درندہ دیکھا تو اپنے ساتھی کو کہتے ہیں وہ شیر ہے. تو دیکھو اب شیر کا لفظ آپ بول رہے ہیں، اور کس معنی میں؟ اسی معنی میں جس کے لیے اس کو کیا کیا گیا تھا، وضع اور مقرر کیا گیا تھا. وضع کا کیا معنی؟ مقرر. جس کے لیے اس کو مقرر کیا گیا تھا، بنایا گیا تھا. تو یہ ہے حقیقی معنی. اور بعض اوقات اس کو آپ دوسرے معنی میں استعمال کرتے ہیں. مثلا آپ کا ایک ساتھی ہے جو بڑا بہادر ہے، وہ کمرے کے اندر داخل ہوتا ہے تو آپ سب ساتھیوں کو کہتے ہیں لو بھائی شیر آ گیا. اب یہ کس معنی میں ہے؟ شیر بہادر آدمی کے معنی میں ہے، کیونکہ اس وقت یہاں کوئی جنگلی درندہ نہیں آیا بلکہ ایک انسان آیا ہے، بہادر آدمی آیا ہے. تو اب یہاں شیر اپنے حقیقی معنی میں استعمال نہیں ہو رہا بلکہ ایک دوسرے معنی میں استعمال ہو رہا ہے، اور اس کو پھر مجاز کہتے ہیں. لفظ کو اپنے معنی موضوع لہو کے علاوہ کسی اور معنی میں استعمال کیا جائے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ مجاز کہتے ہیں. اپنے حقیقی معنی میں لفظ کو استعمال کریں تو وہ کیا ہے؟ حقیقت. اور کسی دوسرے معنی میں استعمال کریں تو وہ کیا ہے؟ مجاز. تو یہاں پر بھی آپ کو مصنف بتلائیں گے کہ صلات کا حقیقی معنی تو ہے طلب رحمت. صلات کا حقیقی معنی کیا ہے؟ طلب رحمت. رحمت کو طلب کرنا، رحمت کو مانگنا. لیکن جب اللہ کی طرف اس کی نسبت ہو تو پھر یہ صرف رحمت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. طلب رحمت کا معنی تو ہے رحمت مانگنا. اور اللہ کیا کسی اور سے رحمت مانگتے ہیں یا اللہ رحمت کو نازل فرماتے ہیں؟ اللہ تو رحمت کو نازل فرماتے ہیں. لہذا جب اللہ کی طرف اس صلات کے لفظ کی نسبت ہوگی تو وہاں رحمت مانگنا نہیں کہیں گے، کیونکہ یہ تو کفریہ معنی ہو جائے گا کہ اللہ کسی اور سے رحمت مانگ رہے ہیں. بلکہ یہاں صرف اس کا کیا معنی کریں گے؟ رحمت. کیا معنی کریں گے؟ رحمت، کہ اللہ رحمت نازل فرماتے ہیں. تو اس صلات کا حقیقی معنی کیا؟ رحمت طلب کرنا. اور جب اللہ کی طرف نسبت ہوئی تو طلب کے لفظ کو، طلب کو ہٹا دیا یہاں سے، اب صرف کس معنی میں رہ گیا؟ رحمت کے معنی میں. تو لفظ اپنے حقیقی معنی میں استعمال ہو رہا ہے یا غیر حقیقی میں؟ جی اب غیر حقیقی میں استعمال ہو رہا ہے. حقیقی معنی تو کیا تھا؟ طلب رحمت، رحمت کو مانگنا. اب آپ نے طلب سے خالی کر لیا، اب صرف کس معنی میں؟ رحمت. تو وضع تو تھا، یہ مقرر تو تھا طلب رحمت کے لیے، لیکن استعمال کس میں کر رہے ہیں آپ؟ رحمت کے معنی میں. تو یہ حقیقی معنی نہیں، تو یہ مجاز ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ مجاز. تو آپ کو شارح بتلائیں گے کہ یہاں پر صلات کا لفظ آیا، اور رحمت اور سلامتی ہو کس کی طرف سے؟ ہو اللہ کی طرف سے. دوبارہ دیکھو متن پر، والصلاه والسلام على من ارسله هدى، اور رحمت اور سلامتی ہو على من، اس ذات پر، ارسله، جن کو اللہ نے بھیجا، هدى، ہدایت بنا کر. تو رحمت اور سلامتی ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر، کیا معنی ہوا؟ رحمت اور
سلامتی ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور کس کی طرف سے ہو؟ اللہ کی طرف سے. تو یہ صلات کی نسبت کس کی طرف ہو رہی ہے؟ اللہ کی طرف ہو رہی ہے, کہ اللہ کی طرف سے صلات ہو یعنی رحمت ہو. تو یہاں اب طلب رحمت نہیں مانا ہوگا بلکہ کیا ہوگا؟ رحمت. اور یہ رحمت یہ اس کا حقیقی معنی ہے یا مجازی؟ مجازی معنی ہے. تو یہاں یہ حقیقی معنی میں استعمال نہیں ہے بلکہ کس معنی میں ہے؟ مجازی معنی میں ہے. دیکھیے اب شرح پر, والصلاه وهي بمعنى الدعاء, صلاه جو ہے یہ دعا کے معنی میں ہے. اي طلب الرحمت یعنی کہ رحمت کو طلب کر. اي طلب یہ اي تفسیر کے لیے آتا ہے, کسی چیز کا معنی بیان کرنے کے لیے, اس کی تفسیر بیان کرنے کے لیے. اي طلب الرحمت یہ کس کی تفسیر ہو رہی ہے؟ دعا جو, اور دعا ہے مجرور, الدعاء بمعنى الدعاء, کیونکہ کیا ہے؟ مضاف الیہ. تو یاد رکھیے یہ دعا جس کا معنی بیان ہو رہا ہے اس کو کہتے ہیں مفسر, اور جو آگے ائی کے بعد آئے اس کو کہتے ہیں تفسیر. اور مفسر اور تفسیر کا وہی اعراب ہوتا ہے جو مفسر کا ہو, اور مفسر الدعاء یہ کیا ہے؟ مجرور. تو طلب الرحمتی وہ بھی کیا ہوگا؟ مجرور ہوگا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ البتہ ترکیب میں یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ یہ مفسر ہے یا مفسر ہے. ترکیب میں وہ چیزیں ذکر کرتے ہیں جس سے اعراب کا پتہ چلے. اور مفسر اور مفسر کوئی ہدایت النحو یا کافیہ میں آپ نے کہیں پڑھا مفسر کسے مفسر کی کوئی وضاحت کی گئی ہو؟ نہیں, کیونکہ وہاں اعراب کی بات کرتے ہیں. تو پھر مفسر اور مفسر یہ اعراب ایک جیسا ہے کیا؟ یہ پھر اصل میں کیا ہے؟ یاد رکھیے ترکیب کے اعتبار سے یہ جو مفسر ہوتا ہے یہ مبدل منہ ہوتا ہے, اور آگے طلب الرحمہ یہ جو تفسیر ہوتی ہے اس یہ بدل ہے. یہ کیا ہے؟ بدل ہے بھائی. اور مبدل منہ اور بدل کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ ایک ہی ہوتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں والصلاۃ وهي بمعنى الدعاء, یہ دعا کے معنی میں ہے. بھئی دعا کیا معنی؟ اے طالب الرحمتی یعنی کہ رحمت طلب کرنا. واذا اسند الى الله تعالى, اور جب اس کا اسناد ہو اللہ تعالی کی طرف. اسناد بھئی جس کے ساتھ فعل قائم ہو, جس کے ساتھ فعل قائم ہو, تو کہتے ہیں فعل کا اس کی طرف اسناد ہے. ضرب زید, یہ ضرب کس نے لگائی؟ زید نے. تو ہم یوں کہیں گے یہ ضرب کا اسناد ہے زید کی طرف, یعنی فاعل کی طرف. کس کی طرف؟ ضرب زید عمرن, عمرن کی طرف نہیں اسناد. عمرن تو مفعول ہے, فعل کا اسناد کس کی طرف ہوتا ہے؟ فاعل کی طرف ہوتا ہے. تو یہاں پر بھی یہ صلات نازل کرنے والی ذات کون؟ اللہ کی. تو ہم یوں کہیں گے اس صلات کا اسناد ہو رہا ہے کس کی طرف؟ اللہ کی طرف. ایک فعل کو جو کرنے والا ہو اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس فعل کا اس کی طرف اسناد ہے, اور وہ کون ہوتا ہے؟ فاعل. بھائی یا فعل مجہول میں نائب الفاعل ہوتا ہے, فعل مجہول میں نائب الفاعل ہوتا ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا أُسْنِدَ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى, اور جب اس صلات کا اسناد کیا جائے اللہ تعالی کی طرف. تو یجرد خالی کر لیا جاتا ہے, یعنی خالی ہوتا ہے یہ. عن معنی طلبی, کس سے؟ طلب کے معنی سے. ویراد بہ الرحمت مجازن, اور اسے رحمت مراد ہوتی ہے مجازن, مجازی طور پر. کیونکہ حقیقی معنی تو کیا ہے؟ طلب رحمت. اور یہاں کون سے معنی مراد ہے؟ رحمت. تو یہ حقیقی معنی تو نہ رہا, تو یہ کون سا معنی ہوا؟ مجازی معنی ہوا. قوله على من ارسله, مصنف کا قول على من ارسله, اس على من اس ذات پر, ارسله جس کو اللہ نے بھیجا. اچھا قوله على من ارسله, مصنف کا قول على من ارسله, لم يصرح باسمه عليه السلام تعظيما واجلالا. یہ سوال کا جواب دے رہے ہیں مشارح, یہاں ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں شارح. سوال یہ کہ مصنف نے اوپر یہ نہیں کہا والصلاۃ والسلام علی محمد, رحمت اور سلامتی ہو کس پر؟ محمد پر. ہاں نام نہیں ذکر کیا حضور علیہ السلام کا,
بلکہ اس کے بجائے ان کا وصف ذکر کر دیا. من ارسلہ, وہ ذات جس کو کس نے بھیجا؟ اللہ نے بھیجا, تو وصف ذکر کر دیا کہ ان کو اللہ نے بھیجا ہے, باقی ان کے نام ذکر نہیں کیا. اس کی کیا وجہ ہے؟ تو شارح آپ کو بتلائیں گے بھائی کہ تعظیم کے طور پر, یعنی حضور علیہ السلام کی تعظیم کا اظہار کرنے کے لیے, ان کے احترام کے طور پر, ان کی بزرگی کا اظہار کرنے کے لیے مصنف نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ذکر نہیں کیا بلکہ ان کا وصف ذکر کیا. یاد رکھو وصف ذکر کرنے میں تعظیم زیادہ ہے بھائی, وصف ذکر کرنے میں تعظیم, بلکہ جتنی ذات بڑی ہو تو اس کا نام ذکر کرنا بے ادبی سمجھا جاتا ہے. مثلا عام حالات میں دیکھ لیں, جیسے آپ کا استاد ہو تو استاد کا نام لینا کیا سمجھا جاتا ہے؟ بے ادبی سمجھا جاتا ہے. اور ہر طالب علم کوئی بھی نام نہیں لیتا بلکہ کیا کہتا ہے؟ اے میرے استاد. تو وصف ذکر کرتا ہے کیونکہ وصف کے اندر تعظیم ہے بھائی. یا اسی طرح کوئی شخص گورنر ہے تو اس کا نام نہیں لیں گے بلکہ کیا کہیں گے؟ گورنر صاحب. دیکھا, وصف ذکر کریں گے. کوئی ڈاکٹر ہے تو نام نہیں لیں گے بلکہ ڈاکٹر صاحب کہیں گے, وصف ذکر کریں گے, کیونکہ وصف کے اندر کیا ہے؟ تعظیم. یا جیسے امیر المومنین ہے تو کوئی نام نہیں لے گا بلکہ کیا کہے گا؟ اے امیر المومنین. دیکھو وصف ذکر, تو وصف میں کیا ہے؟ وصف میں بہت تعظیم ہے بھائی. تو یہاں پر بھی شارح آپ کو بتلائیں گے کہ مصنف نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام گرامی ذکر نہیں کیا, آپ کا وصف ذکر کیا بطور تعظیم کے اور آپ کی بزرگی کے اظہار کے لیے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا؟ لم یصرح, تصریح نہیں کی مصنف نے. صرح یصرح, تصریح کا معنی ہوتا ہے صاف لفظوں میں ذکر کرنا, صراحتن ذکر کرنا. یعنی صراحتن محمد نے فرمایا, ہاں وصف کے ذریعے ان کی طرف اشارہ ضرور, ذکر تو کیا حضور کا لیکن صراحتن ذکر نہیں. صراحتن ذکر کیا ہوتا کہ نام ذکر کرتے, لیکن کس طریقے سے ذکر کیا؟ وصف کے ساتھ, وصف رسالت کو ذکر کیا کہ اللہ نے ان کو بھیجا ہے. لم یصرح باسمه علیہ السلام تعظیما و اجلالا, مصنف نے تصریح نہیں کی حضور علیہ السلام کے نام کی تعظیما و اجلالا. تعظیما و اجلالا کا ایک معنی تعظیم کرتے ہوئے, و اجلالا اور بزرگی کا اظہار کرنے کے لیے کہ حضور علیہ السلام کی ذات بہت اونچی بہت عظمت ہے. ایک تو وجہ یہ, کس لیے ذکر نہیں کیا؟ تعظیم کے طور پر. دوسری وجہ کہ مصنف آپ کو یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ متن میں وصف رسالت ذکر ہے. کیا ذکر ہے؟ وصف رسالت. رسول کسے کہتے ہیں؟ جس کو اللہ نے بھیجا, وہ پیغمبر جسے اللہ نے بھیجا. ایک ہے نبی, ایک ہے رسول. چلیے یہ آگے بھی ذکر آ رہا ہے, یہیں سمجھ لیں. نبی وہ شخص جسے اللہ نے اپنے دین کی دعوت دینے کے لیے لوگوں کی طرف بھیجا ہو, اس کو کیا کہتے ہیں؟ نبی. اور اسی نبی کو اگر کتاب دی گئی ہو تو پھر اس کو رسول کہتے ہیں. تو رسول کا درجہ نبی سے بڑھ کر ہے بھائی. نبی ہر دعوت دینے والا جس کو اللہ نے بھیجا, اور رسول وہ خاص نبی جس کو اللہ نے کتاب بھی دی, تو رسول کا درجہ اونچا ہے. دونوں پر اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوتی ہے, نبی بھی اور رسول. یہ دونوں کون ہیں؟ جن کو اللہ نے اپنے احکام کی تبلیغ کے لیے لوگوں کی طرف بھیجا ہو, اور ان دونوں پر وحی نازل ہوتی ہے. البتہ رسول کا درجہ اعلیٰ ہے. رسول وہ ہے جس پر اللہ کی طرف سے وحی بھی نازل ہوتی ہے اور اللہ کی طرف سے اس پر کوئی کتاب بھی نازل ہوئی ہو, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ رسول کہتے ہیں. تو جو بھی رسول ہے وہ نبی ضرور ہے, کیونکہ نبی کسے کہتے ہیں؟ جسے اللہ نے اپنے احکام لوگوں تک پہنچانے کے لیے بھیجا اور اس پر کیا نازل ہوتی ہو؟ وحی. تو رسول بھی اسی مقصد کے لیے آتا ہے کہ لوگوں تک اللہ کے احکام پہنچاتا ہے اور اس پر وحی نازل ہوتی ہے. البتہ رسول کا درجہ اعلیٰ, رسول اس نبی کو کہتے ہیں جس پر اللہ نے کوئی کتاب ہی نازل فرمائی ہو گئی.
چنانچہ حدیث میں آتا ہے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ انبیاء کتنے ہیں؟ فرمایا کہ 1,24,000. اور پھر وہ فرماتے ہیں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے پوچھا اور رسول کتنے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 313. انبیاء کتنے؟ 1,24,000. اور رسول کتنے؟ 313. اور یاد رکھیے کل آسمانی کتابیں 104 ہیں بھائی. کل آسمانی کتابیں جو نازل فرمائی اللہ نے وہ کتنی ہیں؟ 104 ہیں. البتہ ان میں سے چار بڑی کتابیں ہیں، تورات، زبور، انجیل اور قرآن. چار بڑی کتابیں ہیں اور باقی صحیفے ہیں بھائی. صحیفے صحیفے چھوٹی کتابیں کہہ لیں، چھوٹی کتابیں. صحیفہ کہتے ہیں لکھے ہوئے کاغذ بھائی، یعنی وہ کچھ احکام، یوں کہیں کچھ احکام اللہ نے نازل فرمائے، وہ کچھ تختیوں وغیرہ ان پر لکھے ہوئے یا ویسے ہی، تو وہ صحیفے ہیں. جبکہ یہ بڑی کتابیں ہیں بھائی، تورات، زبور، انجیل اور قرآن، یہ تو بڑی کتابیں ہیں. کل کتابیں 104 ہیں، تو ان میں سے چار بڑی کتابیں اور باقی صحیفے ہیں. اور صحیفہ کسے کہتے ہیں عربی میں؟ لکھے ہوئے کاغذ کو. معلوم ہوا باقی چھوٹی کتابیں تھیں، کچھ چند ایک تختیاں تھیں جو اللہ کی طرف سے احکام نازل ہوئے، تو وہ مختصر چھوٹی کتابیں تھیں جس کو صحیفہ کہتے ہیں. تو پھر ذہن پھر بھی اشکال ہوتا ہے کہ رسول تو ہو 313 اور کتابیں کتنی؟ 104. تو پھر تو 104 رسول ہونے چاہیے. 104 کتابیں ہیں تو رسول کتنے؟ 104. لیکن رسولوں کی تعداد حدیث میں کتنی مذکور ہے؟ 313. تو علماء فرماتے ہیں کہ رسول کے لیے کتاب جدید ضروری نہیں ہے، بلکہ وحی جدید ضروری ہے. کہ یعنی وہی کتاب اللہ دوبارہ نازل فرما دیں، تو گویا یہ ایک الگ کتاب ہے. کیا ہے؟ الگ کتاب ہے. تو اس اعتبار سے اگرچہ وہ کتابیں اور صحیفے 104 ہی ہیں، لیکن انہی میں سے بعض کو دوبارہ انبیاء پر، رسولوں پر نازل کیا گیا، تو اس اعتبار سے کل 313 رسول ہیں. تو رسالت کا درجہ نبوت سے بڑھ کر، کیونکہ رسول جو ہے وہ اس پر بھی اللہ کی طرف سے وحی بھی نازل ہوتی ہے اور نیز اس کو اللہ نے کتاب بھی دی ہوتی ہے، تو رسالت کا درجہ اعلیٰ ہے بھائی. اور متن میں اوپر کیا آیا؟ علی من ارسلہ، جس کو اللہ نے بھیجا. ارسلہ مادہ ذکر کیا، ارسلہ اللہ نے بھیجا. اسی سے کیا ہے، اسی سے کیا پتا چلا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں بھائی. رسول کہ مصنف نے حضور علیہ السلام کا نام نہیں لیا، ایک تو تعظیم کی وجہ سے اور دوسرا یہ بتلانے کے لیے کہ حضور علیہ السلام کا وصف رسالت ایسا ہے کہ جب مطلقاً رسول اللہ کہہ دیا جائے تو اس سے فوراً ذہن حضور علیہ السلام کی طرف جاتا ہے، کسی اور پیغمبر کی طرف نہیں جاتا. اگرچہ رسول اور بھی ہیں، رسول اور بھی ہیں، سمجھ میں، لیکن جب رسول اللہ مطلقاً کہہ دیا جائے تو ذہن فوراً کس کی طرف جاتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. مثلاً دیکھو، میں آپ سے کہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ فوراً سمجھ گئے کہ ہمارے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کی بات ہو رہی ہے، کسی اور رسول کی بات نہیں ہو رہی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ جواب سمجھ میں آیا کیا؟ پہلا جواب کیا؟ بطور تعظیم. اور دوسرا جواب کیا؟ اس بات پر متنبہ کرنے کے لیے، آپ کو یہ بتلانے کے لیے کہ حضور علیہ السلام کا وصف رسالت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو وصف رسالت ہے یہ ایسا ہے کہ جب بھی رسالت کو مطلقاً ذکر کیا جائے تو ذہن کس کی طرف جاتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف جاتا ہے، کسی اور کی طرف نہیں جاتا. تو جب من ارسلہ کہہ دیا تو ذہن فوراً کس کی طرف چلا گیا؟ حضور علیہ السلام کی طرف ہی گیا، کسی اور کی طرف نہیں گیا. جی یہ معنی ہے وہ تنبیہاً، اور اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے، علی انہ فیما ذکر من الوصف، علی انہ فیما ذکر من الوصف، کہ حضور علیہ السلام فیما ذکر من الوصف، اس وصف میں جس کو ذکر کیا گیا، بمرتبۃ ایسے درجے میں ہیں، کہ لا یتبادر الذہن منہ،
کہ متبادر نہیں ہوتا ذہن اس سے. تبادر کا معنی ہے ذہن کا سبقت کرنا, ایک معنی کی طرف چلے جانا کہ اچھا اس لفظ کا یہ معنی ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ جیسے مثلا میں نے لفظ شیر بولا, شیر بولتے ہی اولاً آپ کے ذہن میں کیا آیا؟ جنگلی درندہ آیا. لیکن پھر آپ غور کرتے ہیں کہ نہیں, یہاں تو جنگلی درندہ نہیں آیا, کون آیا ہے؟ بہادر آدمی آیا ہے. تو جس لفظ میں ایک جس معنی میں کوئی لفظ زیادہ استعمال ہوتا ہے, ذہن فوراً سنتے ہی فوراً اس معنی کی طرف جاتا ہے, یعنی اس معنی کی طرف سبقت کرتا ہے. ذہن کیا کرتا ہے؟ اس کو کہتے ہیں تبادر. ذہن اس معنی کی طرف فوراً چلا گیا کہ حضور علیہ السلام جو ہے وصف رسالت میں, دوبارہ سنو, وہ تنبیہن, اور اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے, علی انہ, کہ حضور علیہ السلام, فیما ذکر من الوصف, جو ذکر کیا گیا وصف اس کے اندر, بمرتبت, ایسے درجے میں ہیں, کہ لا یتبادر الذہن منہ الا الیہ, کہ ذہن سبقت نہیں کرتا اس وصف سے, الا الیہ, مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہی, انہی کی طرف جاتا ہے فوراً ذہن, کہ وہی مراد ہیں اس سے, کسی اور طرف ذہن نہیں جاتا. حاصل کلام یہ ہوا, اعتراض یہ ہوتا تھا کہ ماتن نے والصلاۃ والسلام علی محمد کیوں نہیں کہا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں لیا, بلکہ من ارسلہ وصف رسالت کو ذکر کیا. تو شارح نے آپ کو بتلا دیا کہ چاہے محمد کہہ لو چاہے من ارسلہ کہہ لو, ایک ہی بات ہے. جیسے محمد کہنے سے کسی اور کی طرف ذہن نہیں جاتا جس کا نام ہے, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم, انہی کی طرف ذہن جاتا ہے. اسی طرح رسول اللہ یا من ارسلہ وصف رسالت کو جب ذکر کریں تو بھی ذہن صرف کس کی طرف جاتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. تو جو فائدہ لفظ محمد نے دینا تھا وہی فائدہ کون دے رہا ہے؟ من ارسلہ. محمد کہنے کی صورت میں ذہن صرف کس کی طرف جاتا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو من ارسلہ کہنے سے بھی ذہن صرف کس کی طرف جا رہا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. تو دونوں برابر ہیں, لہذا یہ اشکال نہیں ہو سکتا کہ محمد کہتے تو بالکل صاف پتہ لگتا, اب تو صاف پتہ نہیں چل رہا. نہیں نہیں, چاہے محمد کہہ دو چاہے من ارسلہ یعنی رسول اللہ کہہ دو, دونوں برابر ہیں. محمد کہنے میں جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ذہن سیدھا سبقت کرتا ہے, انہی کی طرف جاتا ہے, اسی طرح من ارسلہ کہنے کی صورت میں بھی ذہن انہی کی طرف جاتا ہے, یعنی دونوں چیزیں برابر ہیں. چاہے نام ذکر کر دو حضور کا, چاہے ان کا وصف رسالت ذکر کر دو, ذہن سیدھا انہی کی طرف جاتا ہے, کسی اور کی طرف جاتا ہی نہیں, کسی قسم کا کوئی اشتباہ پیدا ہوتا ہی نہیں. تو دونوں ایک ہی جیسے ہیں, دونوں میں سے جس کو بھی چاہے استعمال کیا جا سکتا ہے. البتہ وصف رسالت میں اور فائدے بھی آ گئے, جو محمد کے کہنے میں وہ فائدے نہ تھے, تو وہ بھی پھر آگے ذکر کریں گے. سورت سمجھ میں آ گئے؟ واختار من بین الصفات هذه. سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی حضور علیہ السلام کی تو اور بھی صفات ہیں, آپ نے کیا کہا کہ حضور علیہ السلام کا نام کیوں نہیں ذکر کیا؟ کیونکہ بطور ایک تو تعظیم کے طور پر, اور دوسرا اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے کہ وصف رسالت بولو تو حضور علیہ السلام ہی ذہن میں آتے ہیں, کسی اور طرف ذہن نہیں جاتا. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضور علیہ السلام کی تو اور بھی صفات ہیں, جیسے وہ رسول ہیں اسی طرح وہ نبی بھی ہیں, اسی طرح وہ امانت دار بھی ہیں بھائی, اسی طرح وہ صادق سچے بھی ہیں, وہ شجاع بہادر بھی ہیں, کتنی ہی ان کی صفات ہیں. تو ان میں سے یہ خاص طور پر وصف رسالت ہی کو کیوں ذکر کیا, باقی کسی اور وصف کو ذکر کر دیتے؟ تو آپ کو شارح بتلائیں گے کہ وصف رسالت سب سے اعلیٰ درجہ ہے بھائی. جب وصف رسالت کو ذکر کر دیا تو باقی ساری صفات خود بخود اس کے اندر آ گئیں, کیونکہ جب کہہ دیا رسول ہیں تو رسول تو کہتے ہی اس کو ہیں جو نبی بھی ہو اور اس کو شریعت بھی دی گئی ہو اور کتاب بھی دی گئی ہو. تو نبوت بھی بیچ میں آ گئی یا نہیں آ گئی؟ نبوت بھی آ گئی. اور پھر جب اللہ نے بھیجا ہے تو یقیناً اللہ ایسے انسان کو اللہ نے بھیجا ہوا دعوت تبلیغ کے لیے جو صادق بھی ہوگا, جو امین بھی ہوگا, جو شجاع بھی ہوگا, تمام صفات اس کے اندر ہوں گی, بڑی کامل ذات ہوگی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو وصف رسالت باقی تمام صفات سے بڑھ کر ہے, تو اس لیے اس کو خاص طور پر ذکر کیا, کیونکہ جب سب سے اعلیٰ صفت آ گئی تو نیچے والی خود بخود اس میں آ گئی بھائی.
واختار من بین الصفات هذه, اور اختیار کیا مصنف نے حضور علیہ السلام کی صفات میں سے هذه اس صفت رسالت کو, لکونها مستلزمتا لسائر صفات الکمالیت, اس لیے کیونکہ یہ مستلزم ہے تمام صفات کمالیہ کو, یہ مستلزم ہے تمام صفات کمالیہ کو, وہ صفتیں جن کو کمال سمجھا جاتا ہے, جیسے سچ بولنا ہے, امانت داری ہے, بہادری ہے وغیرہ, جتنی صفات کمالیاں ہیں ان سب کو یہ رسالت مستلزم ہے, یعنی اس کے ساتھ وہ صفات لازم ہیں. بھائی سورج جب نکلتا ہے کیا روشنی ہو جاتی ہے, تو یہ دن کا ہونا سورج کے ساتھ اور روشنی کا ہونا سورج کے ساتھ لازم ہے, تو یہاں بھی اسی طرح یہ باقی صفات رسالت کے ساتھ لازم ہیں, جب رسالت آ گئی تو باقی صفات خود بخود آ گئی. بھائی لکونہا مستلزمتا لسائر صفات الکمالیتی, اس لیے کیونکہ یہ وصف رسالت مستلزم ہے تمام صفات کمالیہ کو, یعنی تمام صفات کمالیہ اس کے ساتھ لازم ہیں. مع ما فیہ من التصریح, اور ساتھ اس کے کہ اس میں اس بات کی بھی تصریح ہے. بھائی دیکھو اگر کہہ دیتے والصلاۃ والسلام علی محمد, رحمت اور سلامتی ہو محمد پر, تو اس سے یہ تو صراحت نہ ہوتی کہ حضور علیہ السلام رسول ہیں, نام ذکر ہوتا نا تو وصف تو ساتھ نہ ہوتا. لیکن جب ارسلہ, من ارسلہ کو ذکر کیا تو خود بخود فوراً کون سی صفت ذہن میں آ گئی, رسالت والی صفت آ گئی. تو پتا چلا کہ حضور علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں, یہ من ارسلہ کہا تو پتا چلا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. اگر محمد کہتے تو لفظوں سے یہ پتا نہ چلتا کہ وہ اللہ کے رسول. اگرچہ ہم سب کو علم تو ہے لیکن لفظوں میں تو یہ ذکر نہ ہوتا, لیکن اب کیا ہے لفظوں سے صراحتاً پتا چل رہا ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. مع ما فیہ من التصریح, ساتھ اس کے کہ اس میں اس بات کی بھی تصریح ہے, یعنی صراحت ہے, صاف لفظوں میں یہ بیان ہے کہ بکونہ علیہ السلام مرسلن, کہ حضور علیہ السلام مرسل ہیں یعنی اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں. فَإِنَّ الرِّسَالَةَ فَوْقَ النُّبُوَّةِ, بس بے شک رسالت جو ہے وہ نبوت سے بڑھ کر ہے. فَإِنَّ الْمُرْسَلَ هُوَ النَّبِيُّ الَّذِي أَرْسَلَ إِلَيْهِ وَحْيُوْ ارسلا, ارسلا الیہ, ارسلا پڑھیں گے یا ارسلا؟ بھائی ارسلا پڑھے نا تو بھیجا, وہ ہوا نبی الذی, وہ پیغمبر ہے, الذی ارسلا کے بھیجا ان کی طرف, کس نے بھیجا؟ اللہ نے, الیہ ان کی طرف, کس کو بھیجا؟ وحیا و کتابن, تو یہ منصوب ہونے چاہیے تھے, کیا ہونے چاہیے تھے؟ منصوب. لیکن یہ تو مرفوع ہیں, معلوم ہوا یہاں ارسلا پڑھو, مجھول ان کو نائب فاعل بنایا گیا ہے. ہوا نبی الذی, کہ وہ پیغمبر ہیں, وہ نبی ہیں, الذی ارسل الیہ وحی و کتاب, ان کی بھیجی گئی ہو ان کی طرف وحی اور کتاب. رسالت کا مقام نبوت سے بڑھ کر ہے. نبی تو ہر وہ شخص جس کو اللہ نے دین کی دعوت دینے کے لیے بھیجا ہو, لیکن رسول وہ نبی ہے کہ جس کی طرف اللہ نے کتاب بھیجی ہو. گئی قوله هدن اما مفعول له لقوله ارسله وحين اذ يراد بالهدى هدايه الله حتى يكون فعلا لفاعل الفعل المعلل به او حال عن الفاعل او عن المفعول. اب بھائی ترکیب ذکر کر رہے ہیں, اوپر آیا تھا هدن, یہ ہدن ترکیب میں کیا واقع ہو رہا ہے؟ تو دو ترکیبیں بتائیں گے آپ کو شارح. ایک ترکیب تو یہ کہ یہ مفعول لہو واقع ہو رہا ہے, دوسری ترکیب یہ کہ یہ حال واقع ہو رہا ہے. پہلی ترکیب کیا؟ یہ مفعول لہو. مفعول لہو جانتے ہو کسے کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو ماقبل فعل کی علت اور وجہ بیان کرے, جیسے ضربت زیدن تادیبن, میں نے زید کی پٹائی کی تادیبن, کس لیے؟ ادب سکھانے کے لیے. ضربت زیدن تادیبن, میں نے زید کی پٹائی کی ادب سکھانے کے لیے. تو دیکھیے یہ جو تادیب آگے مصدر آ رہا ہے,
یہ منصوب ہے، اس کو مفعول لہو کہتے ہیں، اور یہ ماقبل فعل کی علت اور وجہ بیان کرتا ہے. تادیباً مصدر بتلا رہا ہے کہ یہ پٹائی کیوں ہوئی ہے، اس کی وجہ اور سبب کیا ہے، ادب کا سکھانا. یہ عام وجہ سے، کسی اور وجہ سے پٹائی نہیں ہوئی، بلکہ اس کا مقصد کیا تھا، ادب سکھانا. تو جوں جوں پٹائی ہوتی گئی وہ ادب سیکھتا چلا گیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ مفعول لہو کسے کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو ماقبل فعل کی علت بیان کرے. تو یہاں پر بھی اوپر ابھی شرح میں آیا کہ حضور علیہ السلام کے نام کی تصریح نہیں کی تعظیماً، یہ بھی مفعول لہو ہے، وجہ ذکر کی جا رہی ہے. کیوں نہیں ذکر، کیوں نہیں نام کی تصریح کی، تعظیم کے لیے، بطور تعظیم کے لیے. آگے آیا اجلالاً، وہ تعظیم اور اجلالاً کا ایک معنی میں نے بتلایا بھائی، اجلالاً بزرگی کا اظہار کرنے کے لیے. وہ تنبیہاً، دیکھو یہ بھی کیا ہے، مفعول لہو ہے. حضور علیہ السلام کا نام ذکر نہیں کیا، کیوں نہیں ذکر کیا، تعظیما و اجلالاً و تنبیہاً. دیکھا دو وجہیں ذکر کر دی، بطور تعظیم کے، کیونکہ اجلالاً کا اور تعظیم کا تو ایک معنی ہے نا، تو دو وجہیں ذکر کر دی. یوں کہو تعظیماً و تنبیہاً، تعظیم کرنے کے لیے اور اس بات پر متنبہ کرنے کے لیے جو آگے آ رہی ہے، جو انہوں نے آگے ذکر کی. تو یہ دونوں کیا ہیں، مفعول لہو. مفعول لہو کسے کہتے ہیں، وہ مصدر جو ماقبل فعل کی علت ظاہر کرے. تو پہلی ترکیب یہ بتلا رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہدن آیا یہ مفعول لہو ہے، اور مفعول لہو کسے کہتے ہیں، جو ماقبل فعل کی علت ظاہر. ضربتہ تادیباً، میں نے اس کی پٹائی کی، کس لیے، ادب سکھانے کے لیے. دیکھا کے لیے وجہ ذکر ہو رہی ہے، ادب سکھانے کے لیے. تو یہاں پر بھی ہدن آیا، اور ہدن کیا بتلا رہے ہیں، شارح کیا بتلا رہے ہیں، کہ یہ کیا ہے، مفعول لہو ہے. اب ذرا ترجمہ کرو، اب آپ کو عبارت سمجھ میں آ گئی. والصلاۃ والسلام علی من ارسلہ ہدن، اور رحمت اور سلامتی ہو علی من، اس ذات پر، ارسلہ، جن کو اللہ نے بھیجا ہدن. جی ترجمہ کریں، ہدایت کے لیے. شابش، مفعول لہو والا ترجمہ، ہدایت دینے کے لیے، جن کو اللہ نے بھیجا ہدایت دینے کے لیے، کہ وہ لوگوں کو ہدایت دیں بھائی. یہ ہے کے لیے مفعول لہو ذکر ہو رہا ہے. بھیجنے کی وجہ کیا ہے، ہدایت دینا بھائی لوگوں کو. اچھا اب یاد رکھیے کہ یہ جو مفعول لہو ہے یہ وجہ ذکر، وجہ بیان کرتا ہے، اور وجہ بیان کرنے کے لیے عربی میں لام استعمال ہوتا ہے. ضربتہ للتادیب، میں نے اس کی پٹائی کی، کس لیے، للتادیب، ادب سکھانے کے لیے. تو لام استعمال ہوتا ہے. پھر بعض اوقات اس لام کو گرا دیتے ہیں اور اس مصدر کو منصوب پڑھتے ہیں تادیباً. اصل میں کیا تھا، للتادیب، پھر لام کو گرایا اور اس کو کیا پڑھا، منصوب. لیکن کہاں یہ لام ہم گرا کر نصب پڑھ سکتے ہیں اور کہاں نہیں پڑھ سکتے، علماء نے اس کی باقاعدہ شرطیں ذکر کی ہیں. ان شرطوں میں سے ایک شرط یہ ہے، ایک شرط یہ ہے کہ یہ لام آپ تب گرا کر نصب پڑھ سکتے ہیں جب ماقبل میں، ماقبل والا فعل جس کی علت بیان کی جا رہی ہے، وہ فعل اور یہ والا فعل دونوں کا فاعل ایک ہی ذات ہو، دونوں کا فائل ایک ہی ذات ہو. مثلا میں کہتا ہوں ضربت زیدن للتادیبی، توجہ ہے، ضربت زیدن للتادیبی، میں نے زید کی پٹائی کی للتادیبی، کس لیے، ادب سکھانے کے لیے. اب مجھے بتائیے، یا یوں کرو، دوسری مثال لو، ضرب زیدن للتادیب، زید نے پٹائی کی، کسی کی پٹائی کی زید نے، مثلا عمرن، ضرب زیدن عمرن للتادیبی، زید نے پٹائی کی عمر کی، للتادیبی، کس لیے، ادب سکھانے کے لیے. اب میں چاہتا ہوں یہ للتادیب کے لام کو گراؤں اور اس کو میں تادیباً منصوب پڑھوں، اس کو مفعول لہو بنا دوں، تو میں اس کو بنا سکتا ہوں یا نہیں؟ تو علماء نے اس کی شروط، اس کی شرطیں ذکر کی ہیں. ان میں سے ایک شرط یہ ہے کہ ماقبل والا فعل
اور یہ جو مفعول لہو ہے دونوں کا فاعل ایک ہی ذات ہونی چاہیے. توجہ ہے؟ ما قبل والا فعل اور یہ جو مفعول لہو ہے ان دونوں کا فاعل ایک ہونا چاہیے. مجھے بتائیے ضربا زید عمرن, جی یہ ضربا کا فاعل کون, یہ ضرب کون لگانے والا, زید ہے. اور للتادیب ادب سکھانے کے لیے, یہ ادب سکھانے والا کون, یہ بھی زید ہے. معلوم ہے دونوں کا فاعل ایک ہی ہے, ضرب لگانے والا بھی زید اور ادب سکھانے والا بھی زید. لہذا دونوں کا فاعل ایک ہے اور باقی بھی شرطیں پوری ہوں تو اب اسلام کو گرا دو اور تادیبن بھی کہہ سکتے ہو. تو دونوں طرح آپ بول سکتے ہو ضربا زیدن عمرن للتادیبی, لام کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں, اور ضربا زیدن عمرن تادیبن یہ نصب کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں. تو یہ لام کو گرانے کے لیے, اصل میں تو وجہ بیان کرنے کے لیے لام ہے, لام کو ضرور لانا چاہیے, لیکن لام کو گرا بھی سکتے ہیں اور نصب بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے ایک شرط کیا ذکر کیا علماء نے کہ ما قبل والے فعل اور مفعول لہو دونوں کا فاعل کیا ہونا چاہیے, ایک ہی ذات ہونی چاہیے. تو یہی شارح بیان کریں گے, کہتے ہیں بھائی دیکھیے اوپر جو آیا نا متن میں والصلاة والسلام على من ارسله ہدن, آپ نے پہلی ترکیب کیا کی ہدن کی, کہ یہ کیا ہے مفعول لہو اور مفعول لہو ہے اور وہ علت کے لیے علت بیان کرنے کے لیے آتا ہے, اور علت بیان کرنے کے لیے تو اصل میں عربی میں کیا استعمال ہوتا ہے, لام. تو لام تو یہاں تبھی گرے گا جبکہ ما قبل والے فعل اور ان دونوں کا فاعل کیا ہو, ایک ہی ذات ہو, پھر ہی گرا سکتے ہیں. تو شارح وہ بھی بتلا رہے ہیں آپ کو کہ ہاں بھائی دونوں کا فاعل ایک ہی ہے, دونوں کا فاعل ایک ہی ہے. بھیجنے والی ذات, دیکھو متن پہ دیکھو اوپر, رحمت اور سلامتی ہو علی من, اس ذات پر, ارسلہ جن کو اللہ نے بھیجا, ارسلہ کے اندر ہوا ضمیر ہے, ارسلہ کے اندر جو لفظ اللہ کی طرف راجع ہے وہ جو شروع میں آیا تھا الحمدللہ, بھیجا کس نے بھیجا, اللہ نے, اور یہ ارسلہ کے ساتھ جو ہا ضمیر ہے, یہ ہا ضمیر یہ من کو راجے, کس کو راجے, من موصول ہے نا, سلے کو موصول سے جوڑتے ہیں یا نہیں جوڑتے, اور تو یہ راجے ہیں من کو, اور من سے کون مراد, حضور علیہ السلام, وہ ذات. تو رحمت اور سلامتی ہو علی من, اس ذات پر, ارسلہ جس پر جن کو اللہ نے بھیجا, ہدن کس لیے, ہدایت دینے کے لیے. تو یہ ہدن یہ علت بیان کر رہا ہے, وجہ بیان کر رہا ہے, کس فعل کی, ارسلہ کی, کس کی, ارسلہ فعل کی. بھئی دیکھو نا ضربتہ تادیبن, میں نے اس کی پٹائی کی کس لیے, ادب سکھانے کے لیے, تو تادیبن سے پہلے کون سا فعل ہے, ضربتہ, تو یہ اسی کی علت بیان کر رہا ہے. تو یہاں پر بھی ہدن جب مفعول لہو ہے تو مفعول لہو سے ماقبل فعل کون سا ہے, ارسلہ, اللہ نے بھیجا, کیا بنا کر, ہدایت بنا کر. تو اس کو آپ مفعول لہو بتا رہے ہیں, اور مفعول لہو اس کے لیے تو لام آنا چاہیے تھا, لام کو گرایا گیا ہے, اور اس کو گرانے کے لیے کیا شرط تھی, اس ہدن ہدایت دینا اور ماقبل میں ارسلہ دونوں کا فاعل ایک ذات ہونی چاہیے, ایک ذات ہونی چاہیے. تو شارح آپ کو بتلائیں گے کہ ہاں دونوں کا فاعل ایک ہی ذات ہے, بھیجنے والی ذات بھی کون, اللہ, اور ہدایت دینے والی ذات بھی کون سی, اللہ کی. دیکھو کس نے بھیجا, اللہ, تو ارسلہ کا فاعل کون, اللہ تعالی. اللہ نے کس لیے بھیجا, ہدایت دینے کے لیے. معلوم ہے ہدایت کون دینا چاہ رہے ہیں, اللہ دینا چاہ رہے ہیں, تو ہدایت دینے والی ذات بھی کون سی, اللہ کی. اللہ نے ہدایت دینے کے لیے بھیجا ہے, تو ارسلہ کے فاعل بھی اللہ کی ذات, اور ہدن کا فاعل بھی اللہ کی ذات, تو دونوں کا فاعل ایک ہی ذات ہو گئی. لہذا اب لام کو گرانا جائز ہوا, تو چنانچہ لام گرا دیا اور ہدن کو کیا بنایا, منصوب بنا. عبارت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. اچھا ایک اور بات بھی یاد رکھیں, ضربتہ للتادیبی, جب یہ لام موجود ہونا تو پھر اس کو مفعول لہو نہیں کہتے, اس کو جار مجرور کہتے ہیں. ترکیب پڑھی ہے یا نہیں, پھر آپ اس کو جار مجرور کہہ کر جوڑتے ہیں,
اور جب لام گرا کر اس پر آپ نصب پڑھیں پھر اس کو مفعول لہو کہتے ہیں. ضربتہ تادیبن, یہ تادیبن کیا ہے؟ مفعول لہو. اور ضربتہ للتادیبی, یہ کیا ہے؟ یہ جار مجرور ہیں. اچھا میں نے تو آپ کو آسان لفظوں میں بتایا کیا کہ مفعول لہو بنانے کے لیے ضروری ہے, یعنی لام کو گرانے کے لیے کیا ضروری, کہ ما قبل کے فعل اور اس مفعول لہو کا فاعل ایک ہی ذات ہونی چاہیے. اسی بات کو شارح بھی ذکر کریں گے لیکن ذرا مشکل الفاظ میں. دیکھیے کہتے ہیں ہدن اما مفعول لہو, یا تو یہ مفعول لہو ہے لقولہ ارسلہ, مصنف کے قول ارسلہ کے لیے یہ مفعول لہو ہے, یعنی اس کی علت بیان کر رہا ہے. وحین اذن, اور اس وقت, اور اس کس وقت؟ جب آپ اس کو مفعول لہو بنائیں. کیا بنائیں؟ اور جب اس وقت, جب وحین اذن, اور اس وقت یراد بالہدا, ہدایت سے مراد جو ہے ہدایت اللہ. کس کی ہدایت ہے؟ کس نے بھیجا؟ اللہ نے. ہدایت کون دینا چاہتے ہیں؟ اللہ. دیکھا تو دونوں کے فائل کون ہے؟ اللہ کی ذات ہے. یہی ذکر کر رہے ہیں, وحین اذن یراد بالہدا ہدایت اللہ, اور اس وقت ہدا سے مراد اللہ کی ہدایت ہے, ہدایت سے مراد اللہ کی ہدایت ہے. حتی یکون فعلا لفاعل الفعل المعلل به, یہاں تک کہ یہ فعل ہو گیا فعل معلل به کے فاعل کا. یہ فعل ہوا کس کا؟ فعل معلل به کے فاعل. وہی بات بیان ہو رہی جو میں نے بیان کی, میں نے آسان لفظوں میں بیان کی. کیا مفعول لہو کو منصوب کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہ ما قبل کا فعل اور مفعول لہو دونوں کا فاعل ایک ہی ذات ہو. اسی کو وہ ذرا پیچیدہ الفاظ میں ذکر کر رہے ہیں. دیکھو بھائی اس کو بھی سمجھ لو. ضربتہ تادیبن, میں نے اس کی پٹائی کی. کس لیے کی؟ ادب سکھانے کے لیے. یہ تادیبن میں وجہ ذکر کر رہا ہوں کس چیز کی؟ مارنے کی. ضرب کی میں وجہ ذکر کر رہا ہوں. یہ ضرب کیوں لگی ہے؟ تادیبن کس لیے؟ ادب سکھانے کے لیے. تو ماقبل میں جو فعل ہے جس کی وجہ ذکر کر رہا ہوں کس کے ساتھ میں؟ تادیبن. توجہ ہے؟ اپنے سامنے ذرا ایک جملہ لکھو. ضربتہ تادیبن, جلدی کرو تاکہ مجھے پھر بار بار نہ بولنا پڑے, آپ سمجھ جائیں بھائی. جلدی جلدی کریں بھائی. ضربتہ تادیبن. اچھا لکھ لیا. دیکھیے بھائی اب نظر رکھو, ذرا اس جملے پہ نظر رکھو. تادیبن ادب سکھانے کے لیے, یہ کس چیز کی وجہ میں ذکر کر رہا ہوں؟ جملے پہ نظر رکھو, میری طرف نہ دیکھو. جی تادیبن یہ میں کس کی وجہ ذکر کر رہا ہوں؟ ضربتہ کی. یہ ضرب کیوں لگائی میں نے؟ ادب سکھانے کے لیے. تو یہ تادیبن یہ علت ذکر ہو رہی ہے ماقبل والے فعل کی, اور علت ذکر کرنا اس کو عربی میں کہتے ہیں تعلیل. آپ پڑھ چکے ہیں گزشتہ سے پیوستہ سبق میں آیا تھا بھائی, اللہ کے افعال معلل بالاغراض نہیں. علل یعلل تعلیل کا کیا معنی ہے؟ وجہ ذکر کرنا, سبب ذکر کرنا. میں نے دیکھو یہ جو جملہ آپ کو لکھوایا میں نے اس کی پٹائی کی ہے. وجہ بھی ساتھ ذکر کی یا نہیں کی؟ کیوں کی ہے؟ ساتھ میں نے وجہ بھی ذکر کر دی. تو یہ جو ضربتہ فعل ہے یہ اس کی تعلیل کی گئی ہے. کیا معنی تعلیل کی گئی ہے؟ وجہ ذکر کی گئی ہے. تو یہ فعل معلل بھی ہوا. علل یعلل تعلیلا فہو معلل, تعلیل کرنے والا, اور معلل جس کی تعلیل کی جائے, جس کی وجہ ذکر کی جائے. تو یہ جو ماقبل والا فعل ہے ضربتہ یہ فعل معلل بھی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ وہ فعل ہے جس کی علت بیان کی گئی ہے کس کے ساتھ؟ تادیبن کے ساتھ. تو یہ ضربتہ کیا ہے؟ فعل معلل بھی. اب سنو, اب مصنف فرماتے ہیں کہ بھائی ادھر دیکھو, مصنف فرماتے ہیں کہ مفعول لہو سے لام کو گرانا اور اس کو منصوب کرنے کے لیے ضروری ہے. میں نے کیا بتایا کہ ماقبل والا فعل اور اس کا فاعل ایک ہو. مصنف کہیں گے ماقبل والا فعل نہیں کہیں گے, وہ کہیں گے فعل معلل بھی اور اس کا فاعل
ایک ہو, بس وہی ہے یا نہیں؟ ہاں جی وہی بات ہے. فعل معلل بھی جو ماقبل والا فعل ہے اور جس کی علت بیان کی گئی ہے اور اس مفعول لہو دونوں کا فاعل ایک ہی ہو. دیکھیے اب عبارت کتاب پر, تو کہتے ہیں اس صورت میں ہدایت سے مراد ہدایت اللہ, اللہ کی ہدایت ہے. حتی یکون فعلا, یہاں تک کہ یہ فعل ہے. کس کا فعل ہے یہ ہدایت؟ اللہ کا فعل ہے نا, تو یہاں تک کہ یہ فعل ہے. لفاعل الفعل المعلل به, اب صرف فعل معلل به پہ آؤ ذرا, فعل معلل به, لفاعل الفعل المعلل به. فعل معلل به کون ہے یہاں پر؟ وہ فعل جس کی علت بیان کی گئی. کون سا فعل ہے؟ ارسلہ. یہ کیا ہے؟ فعل معلل به. اس کا اس عبارت بھی نظر رکھو, لفاعل الفعل المعلل به, فعل معلل به کا فاعل. فعل معلل به کون؟ ارسلہ. اس فعل معلل به کا فاعل کون؟ اللہ تعالی. کون ہے؟ اللہ تعالی. تو یہ ہدن بھی یکون فعلا, یہ ہدن بھی عبارت پہ نظر ہے. ہدن یکون فعلا, یہ بھی فعل ہے. کس کا فعل ہے؟ لفاعل الفعل المعلل به, فعل معلل به کے فاعل. یہ بھی فعل معلل به کے فاعل ہی کا فعل ہے, یعنی دونوں کا فاعل ایک ہی ہے. عبارت سمجھ میں آئی؟ حتی یکون فعلا, یہاں تک کہ یہ مفعول به فعل ہوگا. کس کا؟ لفاعل الفعل المعلل به, فعل معلل به کے فعل معلل به کا فاعل کون؟ اللہ تعالی. تو یہ ہدایت بھی اسی کا فعل ہے, تو اس کے بھی فاعل کون؟ اللہ بھائی. تو لہذا اب لام کو گرانا اور اس پر نصب پڑھنا درست ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ پھر دیکھیے بھائی, کہتے ہدن اما مفعول لہو, یا تو مفعول لہو ہے لقولہ ارسلہ, مصنف کے قول ارسلہ سے. وحینئذ یراد بالہدا ہدایت اللہ, اور اس وقت ہدایت سے مراد اللہ کی ہدایت ہوگی. حتی یکون فعلا لفاعل الفعل المعلل به, یہاں تک کہ یہ مفعول لہو, یہ جو ہدن ہے یہ مفعول لہو, یہ فعل ہوگا. کس کا فعل ہوگا؟ لفاعل الفعل المعلل به, فعل معلل به کے فاعل ہی, یعنی اللہ ہی کا فعل ہے. او حال عن الفاعل, یا یہ کیا ہے؟ حال. یا یہودن حال ہے. عن الفاعل او عن المفعول, یا تو فاعل سے حال ہے یا مفعول سے حال ہے. وحین اذن, اور یہ دوسری ترکیب بیان کر رہے ہیں کہ یہودن یا حال ہے فاعل سے یا مفعول. فاعل کون؟ ارسلہ. ارسلہ کے اندر ہوا ضمیر, اور وہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ اللہ کو. وہ فاعل. اور یہ ارسلہ, یہ ہا ضمیر سے کون مراد؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, یہ من کو راجع ہے. تو ارسلہ کا فاعل کون؟ اللہ تعالی. اور بھیجا ارسلہ, کس کو بھیجا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو وہ ہوئے مفعول. تو یہ ہدن یا تو اس کو فاعل سے حال بنا لو یا مفعول سے, مفعول سے حال بنا لو. اچھا, فاعل سے حال بنائے تو فاعل کون؟ ارسلہ کے اندر ہوا ضمیر, اور مفعول ارسلہ, یہ ضمیر کیا ہے؟ مفعول. تو چاہے تو اس سے حال بنا لے. وحین اذن, اور اس وقت. فالمصدر بمعنی اسم الفاعل, مصدر جو ہے وہ اس میں فاعل کے معنی میں ہوگا. مصدر کس معنی میں ہوگا؟ اس میں فاعل کے معنی میں ہوگا. دیکھیے بھائی, یاد رکھیے, مصدر جو ہے نا وصف ہے. مصدر کیا ہے؟ وصف ہے. جیسے پٹائی کرنا, یہ پٹائی کرنا یا آپ کی صفت ہوگی. آپ نے پٹائی کی ہے تو آپ ہیں پٹائی کرنے والے, تو پٹائی کرنا آپ کی صفت. اگر یہ پٹائی زید نے کی ہے تو یہ پٹائی کرنا کس کی صفت؟ زید کی صفت. اگر یہ پٹائی کس نے کی ہے؟ عمر نے. تو یہ پٹائی کرنا کس کی صفت؟ عمر کی صفت. تو یہ جو مصدر ہوتا ہے نا, یہ وصف ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ وصف ہوتا ہے. اور وصف کا حمل ذات پر صحیح نہیں. وصف کا حمل ذات پر صحیح نہیں. مثلا میں کہتا ہوں زید ضرب, زید پٹائی کرنا ہے. آپ کہیں گے بھائی زید ضرب پٹائی کرنا کیسے؟ زید پٹائی کرنے والا ہے, یوں کہو زید ضرب, یہ کہنا تو درست نہیں. دیکھو زید, توجہ دے ادھر دیکھو, زید ضرب,
زید مبتدا اور ضرب اس کی خبر. تو یہ جو خبر ہے نا اس کا حمل ہوتا ہے کس پر؟ مبتدا پر. یعنی اس کے ساتھ جوڑا جاتا ہے, اس پر حمل کیا جاتا ہے. تو جب آپ نے کہا زید ضرب, تو زید تو ذات کا نام اور ضرب یہ تو صفت ہے, تو صفت کا حمل ذات پر صحیح نہیں. ہاں آپ کو یوں نہیں کہنا چاہیے زید ضرب, آپ کو کہنا چاہیے زید ضارب, زید پٹائی کرنے والا ہے. اب ضارب پٹائی کرنے والا وہ تو کوئی ذات ہی ہوگی, تو ذات کا حمل تو ذات پر ٹھیک ہے لیکن وصف کا حمل ذات پر صحیح نہیں ہے. اشکال سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو یہاں پر بھی ہدن آیا, تو ہدا یہدی ہدن, یہ ہدایت یہ مصدر ہے. کیا ہے؟ مصدر ہے. اور یہ حال بن رہا ہے کس سے؟ یا فاعل سے یا مفعول سے. فاعل وہ بھی ذات ہے اللہ تعالی کی, مفعول وہ بھی ذات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور ہدن تو مصدر ہے, اور مصدر تو کیا ہے؟ وصف ہے. تو یاد رکھیے جو حال ہوتا ہے نا حال, یہ بھی خبر کی طرح اس کا بھی حمل ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ حمل. تو اب صفت کا حمل کس پر کر رہے ہیں؟ ذات پر. اور صفت کا تو حمل ذات پر صحیح نہیں. تو پھر آپ کو یہ بتلائیں گے کہ یہ مصدر ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ مصدر کبھی اس میں فاعل کے معنی میں ہوتا ہے اور کبھی اس میں مفعول. جیسے زید عادل, عربی میں کہتے ہیں زید عادل, عادل کا معنی انصاف, انصاف کرنا. اور پھر وہاں کہتے ہیں زید عادل, کہ یہ تو عدل تو وصف ہے مصدر ہے, اور مصدر کا حمل پر تو مصدر کا حمل تو ذات پر صحیح نہیں. تو پھر کہتے ہیں کہ یہ عدل بمانے عادل کے ہے, یہ عدل بمانے تو مصدر کبھی اس میں فاعل کے معنی میں ہوتا ہے. عادل کیا ہے؟ اس میں فاعل, فاعل نہیں بلکہ اس میں فاعل. اور اسی طرح کبھی مصدر جو ہے وہ اس میں مفعول کے معنی میں بھی ہوتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں زید ضرب, زیدون ہاں فوراً کہیں گے یہ ضربن تو صفت ہے, اس کا حمل تو زید پر صحیح نہیں. تو پھر اس کو یا تو اس میں فاعل کے معنی میں لینا پڑے گا یا اس میں مفعول, اور یہ موقع کے مطابق ہے. مثلا اگر زید نے کسی کی پٹائی کی ہے تو یہ ضربن کس معنی میں؟ ضاربن کے معنی, زیدون ضربن کس معنی میں؟ زیدون ضاربن کے معنی میں. اور اگر زید کی کسی نے پٹائی کی ہے تو زید ضرب کس معنی میں؟ زید مضروب ان کے معنی میں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جو مصدر ہوتا ہے کبھی اس میں فاعل کے معنی میں ہوتا ہے اور کبھی اس میں مفعول کے معنی میں موقع کے اعتبار سے. یہاں پر البتہ یہ ہدن مصدر ہے, اس کو ہم اس میں فاعل یعنی ہادی کے معنی میں لیں گے. کس معنی میں؟ ہادی, ہدایت دینے والا. بات سمجھ میں آ گئی؟ ہادی, ہدایت دینے والا. تو علامن, اب دیکھو معنی کیا بن جائے گا. علی والصلاۃ والسلام, اور رحمت اور سلامتی ہو. علامن, اس ذات پر. ارسلہ, جس کو اللہ نے بھیجا. ہدن ای ہادین, اس حال میں کہ وہ ہدایت دینے والا ہے. اس حال میں کہ وہ ہدایت دینے والا. اب دیکھو حمل صحیح ہو گیا. اور آپ نے ابھی انہوں نے بتایا کہ فاعل سے بھی حال بنا سکتے ہو اور مفعول سے بھی حال. فاعل سے بناؤ, فاعل کون یہاں پر؟ اللہ. وہ بھیجنے والے کون؟ اللہ. تو ترجمہ یوں ہوگا, رحمت اور سلامتی ہو علامن, اس ذات پر. ارسلہ, جن کو اللہ نے بھیجا. ہادین, اس حال میں کہ وہ اللہ ہدایت دینے والے ہیں. اس حال میں کہ وہ اللہ ہدایت دینے والے ہیں. تو یہ ہم نے حال بنایا کس سے؟ فاعل سے. اور آپ چاہیں تو مفعول سے حال بنائیں. یہ اس صورت میں معنی یہ ہوگا, اور رحمت اور سلامتی ہو علی من, اس ذات پر. ارسلہ, جن کو اللہ نے بھیجا. اس حال میں کہ وہ بھیجے ہوئے یعنی حضور علیہ السلام ہادین, ہدایت دینے والے ہیں. حضور علیہ السلام کو بھیجا اس حال میں کہ وہ ہدایت دینے والے ہیں. تو معنی سمجھ میں آیا؟ ایک صورت میں یہ حال بنے گا کس سے؟ فاعل سے. اور دوسری صورت میں حال بنے گا کس سے؟ مفعول سے. لیکن یہ تو مصدر ہے, مصدر کا حمل تو ذات پر صحیح نہیں, اور حال کا بھی حمل ہوتا ہے ذوالحال پر. تو پھر جواب دے دیا کہ یہ ہدن کس معنی میں ہے؟ اس میں فاعل ہادی کے معنی میں ہے. تو ہادین, اس حال میں کہ وہ ہدایت دینے والا. اور یہ ہادی حال بنایا ہے کس سے؟
فاعل سے تو معنی یہ ہوگا اللہ نے بھیجا حضور علیہ السلام کو اس حال میں کہ اللہ ہدایت دینے والے ہیں, اور اگر آپ اس کو حال بنائیں کس سے مفعول سے تو معنی یہ ہوگا اس اللہ نے بھیجا حضور علیہ السلام کو اس حال میں کہ حضور علیہ السلام ہدایت دینے والے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی ہے او حال عن الفاعل او عن المفعول, یا یہ ہدن جو ہے حال ہے فاعل سے یا مفعول سے. وحین اذن فالمصدر بمعنى اسم الفاعل, اور تو اس صورت میں جو مصدر ہے یہ اس میں فاعل کے معنی میں ہوگا. لیکن یاد رکھو شارح نے تو کہا کہ دونوں سے حال بنا سکتے ہیں, بنا دونوں سے سکتے ہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ یہ حال بنایا جائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, حال بنایا جائے مفعول سے یعنی حضور علیہ السلام سے. کس سے بنایا جائے؟ حضور علیہ السلام, کیونکہ یہاں حضور کی صفت ذکر ہو رہی ہے, حضور علیہ السلام پر صلاۃ و سلام کا ذکر ہے, تو مناسب یہ ہے کہ حضور علیہ السلام ہدایت دینے والے ہیں, یہاں یہ ذکر ہونا چاہیے. باقی اللہ ہدایت دینے والے ہیں اس کا تو پہلے ہی ذکر کر دیا, الحمدللہ الذی ہدانا, متن میں اوپر آیا تھا یا نہیں, تو وہاں سے پتہ چل گیا تھا کہ اللہ کی ذات ہدایت دینے والی ہے. تو حقیقتاً تو اللہ ہی کی ذات ہدایت دینے والی ہے. حضور علیہ السلام بھی جو ہدایت دیتے ہیں کس کی اجازت سے دیتے ہیں؟ اللہ کی اجازت سے دیتے ہیں. تو بہرحال ما قبل میں ہدایت اللہ کا ہادی ہونا ذکر ہو چکا تھا, لہذا مناسب یہ ہے کہ یہاں پر جو ہادی ہونا ہے کس کا ذکر کیا جائے تو بہتر ہے؟ حضور علیہ السلام. تو مفعول سے اس کو حال بنانا بہتر ہے بھائی. او یقال, یا یوں کہا جائے گا, اطلق علی ذی الحال مبالغتن, کہ اس مصدر کا اطلاق کیا گیا, اطلاق کیا گیا یعنی ان پر بولا گیا ہے. علی ذی الحال, کس پر؟ ذو الحال پر. مبالغتن, بطور مبالغہ کے, مبالغہ کرنے کے لیے. نحو زیدن عدلن, بھئی دیکھیے ایک تو وجہ یہ ذکر کر دی کہ یہودن کو کیا بناؤ, حال, اور اب حال بنایا ہے تو اس حال, تو حال کا تو حمل ہوتا ہے کس پر؟ ذو الحال پر. اور ذات پر ذات کا حمل ہو سکتا ہے, وصف کا حمل نہیں, تو لہذا اس ہدن کو کس معنی میں لینا پڑے گا؟ ہادین کے معنی میں, اس میں فاعل کے معنی میں لینا پڑے گا. دوسری بات ذکر کر رہے ہیں کہ بلکہ آپ ہادی کے معنی میں بھی نہ لیں, ہدن کو ہدن ہی کے معنی میں رہنے دیں. جیسے زیدن عدلن, زیدن عدلن, وہاں علماء کیا فرماتے ہیں, یہ عدل کس معنی میں ہے؟ عادل کے معنی میں ہے, کہ زید عدل کرنے والا ہے, انصاف کرنے والا ہے. لیکن محققین علماء فرماتے ہیں کہ کوئی عدل ان کو عادل کے معنی میں لینے کی ضرورت نہیں. بھائی پھر کیسے حمل ہوگا؟ کہتے ہیں بھائی بطور مبالغہ کے حمل ہوگا. کس طرح حمل ہوگا؟ بطور مبالغہ. آپ ایک شخص, آپ کہیں زید عدل کرنے والا ہے, زید عدل کرنے والا تو عمر بھی ہے مثلا, وہ تو بکر بھی ہے, وہ تو خالد بھی ہے, لیکن آپ اس اور مبالغہ کرنا چاہتے ہیں, یعنی خوب مبالغہ کرنا چاہتے ہیں, زیادتی کے ساتھ وصف کو ذکر کرنا چاہتے ہیں, تو پھر اس کو اسی طرح رہنے دو. زیدن عدلن, زید عدل ہے, اس کو عادل نہ بناؤ. کس معنی میں لو اس کو؟ اپنے ہی معنی میں رکھو, زید عدل ہے. کیا معنی؟ مانا یہ کہ زید اتنا انصاف کرنے والا ہے کہ وہ خود ہی عدل بن چکا ہے. کیا بن چکا ہے؟ خود ہی عدل بن. یعنی کہیں بے عدل کے خلاف کوئی قدم وہ اٹھاتا ہی نہیں, تو یوں کہو اس کی سراپا ذات ہی کیا بن چکی ہے؟ عدل. اور مجھے بتاؤ زیدن عادلن میں مبالغہ زیادہ ہے, تعریف زیادہ ہے, یا زیدن عدلن میں مبالغہ زیادہ؟ زیدن عدلن. ایسی بات ہے کہ زیدن عدلن میں مبالغہ ہے بھائی خوب, کہ یہ نہیں کہا کہ وہ عدل کرنے والا ہے, بلکہ اس کی ذات ہی کیا بن چکی ہے؟ عدل ہو چکی ہے, سراپا وہ عدل ہے. یوں کہو اس کا ترجمہ یوں ہوگا, زید سراپا عدل ہے, زید عدل, زید سراپا عدل ہے. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہدن کو حال بنایا, اور اس کو حال کو, حال کو ہادی کے معنی میں, ہدن کو ہادی کے معنی میں لینے کی ضرورت نہیں, بلکہ ہدن کو اسی طرح مستر ہی رہنے دو. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی کیا ہے؟ ہدایت ہے. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سراپا ہی ہدایت ہیں بھائی. تو دیکھو اس کے اندر کیا ہے, مبالغہ مبالغہ ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے. او یقال, یا یوں کہا جائے گا,
اطلق علی ذی الحال کہ اس مصدر ہدن کا اطلاق کیا گیا علی ذی الحال کس پر ذو الحال پر ذی الحال بھائی ذو پڑا یا نہیں اسماء ستہ مکبرہ میں سے حالت رفعی میں واو کے ساتھ ذو مال حالت نسبی میں زا مال اور حالت جری میں زی مال اسی لیے یہاں ذی الحال آیا ذی الحال کیونکہ علی جارہ داخل ہے تو اطلق اس کا اطلاق کیا گیا ہے علی ذی الحال کس پر ہدن کا اطلاق کیا گیا ہے اطلاق کا کیا معنی بولا گیا ہے اس پر اس ہدن کو بولا گیا ہے علی ذی الحال کس پر ذی الحال پر بولا گیا ہے مبالغتن مبالغہ کرنے کے لیے نحو زید عدل جیسے زید عدل بھائی تو حاصل کلام پھر سن لیں بھائی آج ہم نے توفیق کے بارے میں پڑھا آپ نے پڑھا کہ توفیق جو ہے شریعت کے اندر وہ اسباب کو متوجہ کر دینا ہے مطلوب خیر کی جانب آپ کا جو نیکی کے اور خیر کے کام کا ارادہ ہے اللہ اس کے لیے سارے اسباب آپ کو نصیب فرما دیں تو کہتے ہیں اللہ نے اس کام کی اسے توفیق دے دی پھر اس کے بعد صلات کی بات آئی تھی تو شارح نے آپ کو بتلایا کہ صلات کا اصل معنی تو ہے طلب رحمت لیکن یہاں پر چونکہ اللہ کی طرف اسناد ہو رہا ہے تو یہ طلب رحمت کے معنی میں نہیں ہے بلکہ کس معنی میں ہے رحمت کے معنی میں ہے تو جب یہ رحمت کے معنی میں ہوا تو یہ اس کا حقیقی معنی نہیں ہے بلکہ کون سا معنی ہے مجازی معنی ہے اس کے بعد ذکر کیا کہ مصنف نے اوپر حضور علیہ السلام کا نام نہیں لیا بلکہ آپ کے وصف رسالت کو ذکر کیا علامن ارسلہ جن کو اللہ نے بھیجا تو وصف رسالت کو ذکر کیا یہ کیا وجہ ہے تو دو وجہیں ذکر کی ایک تو یہ کہ بطور تعظیم کے کیونکہ وصف کے اندر تعظیم ہے اور نام لینے کو بے ادب ہی سمجھا جاتا ہے اس پر ایک البتہ اشکال ہوتا ہے کہ حضور علیہ السلام کا نام نہیں لیا بطور تعظیم کے اور پیچھے خالق کا ذکر آیا تھا اللہ کا ذکر آیا تھا وہاں تو اللہ کا نام لیا وہ تو خالق ہے تو وہاں تو اور زیادہ تعظیم چاہیے تھی تو وہاں پر کیوں نام کو ذکر کیا بس ایک آسان جواب اس کا یاد رکھیے کہ بھائی اللہ کا نام لینا تو عبادت ہے اللہ کا نام لینا تو ہمیں تو کہا گیا زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کریں بھائی اللہ کا نام لیں تو لہذا وہاں معاملہ اور ہے اور یہاں معاملہ اور ہے بھائی تو تعظیم کے طور پر اور اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے کہ حضور علیہ السلام وصف رسالت میں حضور علیہ السلام کا ایسا مقام ہے کہ جب بھی رسالت کو ذکر کیا جائے جب بھی رسول اللہ کہا جائے ذہن فوراً کن کی طرف جاتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور پھر باقی صفات بھی تھیں حضور کی لیکن اس وصف رسالت کو اختیار کیا کیونکہ یہ سب سے اعلیٰ وصف ہے جب سب سے اعلیٰ وصف آ گیا تو باقی نیچے والے وصف خود بخود تمام صفات کمالیہ خود بخود اس کے اندر آ گئیں بھائی اور نیز اس لیے بھی نام نہیں لیا کیونکہ اگر حضور کا نام لے لیتے تو پھر پتہ نہیں چلنا تھا کہ حضور اللہ کے رسول ہیں پتہ تو سب کو ہے لیکن عبارت میں تو ذکر نہیں ہونا تھا نا عبارت سے تو پتہ نہیں چلنا تھا کہ اللہ کے رسول ہیں اب جب من ارسلہ کہہ دیا کہ ان کو اللہ نے بھیجا ہے یعنی رسول بنا کر تو اب صراحتن پتہ چل گیا بھائی پھر اس کے بعد ہدن کا لفظ آیا تھا متن میں کہ یہ ترکیب میں کیا واقع ہو رہا ہے تو بتلایا کہ یہ ہدن یہ دو ترکیبیں ہیں یا تو یہ مفعول لہو بنے گا اور یا کیا بنے گا حال اگر مفعول لہو بنے تو اس پر اشکال ہوتا ہے کہ مفعول لہو میں جب لام کو گرایا جاتا ہے تو اس کے لیے تو شرط ہے کہ ماقبل فعل معلل بھی کا فاعل اور اس مفعول لہو کا فاعل ایک ہونا چاہیے تو جواب دیا کہ بھائی یہاں بھی ہدایت سے اللہ کی ہدایت مراد ہے تو ماقبل میں ارسلہ کا فعل بھی کس کا کس نے بھیجا اللہ نے اور تو ہدایت دینے کے لیے تو یہ ہدایت دینا بھی کس کا کام اللہ کا تو یہ جو یہ مفعول لہو کا فاعل اور فعل معلل بھی کا فاعل ایک ہی ذات ہے اس لیے لام کو حذف کرنا جائز ہے صحیح ہے یہ مفعول لہو بن سکتا ہے یا یہ حال ہے اور حال پھر یہ فاعل سے بھی حال بن سکتا ہے ارسلہ کے اندر ہوا ضمیر جو اللہ کو راجے اور یہ ارسلہ کی ہا ضمیر سے بھی حال بن سکتا ہے جو مفعول کی ہے
لیکن اس صورت میں پھر ہدن صفت ہے، وصف ہے، مصدر ہے، اور مصدر کا حمل تو ذات پر صحیح نہیں، لہذا اس ہدن کو کس معنی میں لینا پڑے گا؟ ہادی کے معنی میں لینا پڑے گا، ہدایت دینے والا. یا یوں کہا جائے کہ اس کو ہادی کے معنی میں لینے کی ضرورت بھی نہیں ہے، بلکہ بطور مبالغہ کے اسی طرح وصف کا، مصدر کا، وصف کا یعنی مصدر کا حمل کیا گیا ہے کس پر؟ ذات پر، کیونکہ حال جو ہے اس کا حمل ہوتا ہے کس پر؟ ذوالحال پر. تو یہاں بھی اسی طرح ہے، جیسے زید عدل میں عدل کا حمل ہے زید پر بطور مبالغہ کے، یہاں پر بھی حدن کا حمل ہے کس پر؟ ذوالحال پر. یعنی کہ حضور علیہ السلام کی ذات ہی کیا ہے؟ سراپا ہدایت ہے. چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.